कैसे हैं आप सब लोग? हम ठीक ठाक हैं जी। उम्मीद करते हैं आप लोग भी ठीक ठाक होंगे। माशाल्लाह से जी दस्तरखान लगा दिया। रोज़े का टाइम है, इफ्तारी का बिल्कुल करीब आ गया है। हसन और हुसैन जन्नत साथ पड़ोस में देने के लिए गए हैं। जन्नत के बाबा कल अकेले इफ्तारी बनाई थी जी, सारी इफ्तारी मैं कल टेबलेट लेके सो ही रही हूँ। आज सारी इफ्तारी में मैंने हिस्सा लिए है। अच्छा ये मैं बता दूँ आपको, जन्नत के लिए इसमें डालें। जन्नत से पूछ के बनाऊंगा मैं किस तरह की प्लेट बनानी है, सालन कितना डालना है। रूह अफ़ज़ा भी है। जन्नत गई है जी, जन्नत का आज फिर रोजा है। हाँ जी, जन्नत से शादी का रोजा है तो और बल्कि वो रोजा भी है और चावल भी पड़ोस में बांट रही है जी। और उसने उसी की फरमाइश से जी दाल चावल बने, कह रही थी कि मैं दाल चावल खाऊंगी। उसने कहा सफ़ेद चावल और सालन। हाँ जी। तो फ्रूट चाट जन्नत जिससे रोजा रखती है उसके बाबा कहते हैं जन्नत जो है ना फ्रूट खाती है, बीच में थोड़ा सा जो है ना क्रीम वगैरह डाल के फ्रूट सारे मिक्स करके चाट बना देती हैं। चटनी भी बना दी है, केले भी हैं माशाल्लाह से। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह की इतनी ज़्यादा नेमतों का किस किस नेमत का शुक्र अदा करें जी। बस अल्लाह ताला का शुक्र अदा आ गई आवाज़ आ रही है। तो आ गई है जी। अच्छा रात के दोस्तों का प्लान पे। अच्छा अभी इफ्तारी की नहीं है वो प्लान? हम लोग वहाँ पे प्लेट ले लेते हैं। मैं एक दोस्त आ गई, फिर दूसरी, फिर तीसरी आ गई। प्लेन हो फिर रात को हम खेलेंगे। अच्छा ये प्लेटें तो आप लाई नहीं हो। दूसरी बस और कुछ। अच्छा मेरी बात साल वाली सुन, भी ले आपके आते हैं। लिए सालन कितना डालूं? ज्यादा? सालन नहीं डाल, बस चावल ही डाल। वो खाली चावल? एक पड़ोस से आई है जी, दूसरे पड़ोस में से प्लेटें भी आई हैं हमारे लिए। देखिए माशाल्लाह से। हालांकि मैंने पड़ोस में बोला भी है कि मैं अगर इफ्तारी भेजूँ तो इसका मतलब ये नहीं है कि मेरी प्लेटें खाली ना भेजो, मेरी प्लेटें खाली भेज दिया करें, कोई मसला नहीं है। हम लोग जो है ना इफ्तारी बनाते हैं तो कहते हैं रोज़ पड़ोस में थोड़ा सा दे दें, अच्छा लगता है। अच्छा जी, हमारा इफ्तार का दस्तरखान तो लगा हुआ है, वो दिखाया आपको। पड़ोस से एक अनोखी चीज़ आई है जी, वो दिखा सोनिया इसके बारे में आपको ज़्यादा बताएगी। इंजीर के बारे में आप जानते हैं? ये इंजीर के जो कच्चा फल होता है ना, ये वो है जी, ये वो पका हुआ है। मैं कब से देख रही हूँ, मैं कह रही हूँ मटर हैं, फिर मैंने अभी चेक किया, फिर मैंने बोला मटर तो नहीं है, फिर मैंने अभी जैसे ये साथ में कीमा आया है ना मटर। हमारे इन इलाकों में इसका सालन बनाया जाता जी है जी, ये देखें, जो मेरी फेवरेट डिश है। ये रिवायती तौर पर बड़ा मशहूर है। तो वो मैंने अभी चेक किया इस तरह का। मैंने बोला अच्छा अच्छा अच्छा। सर भाई बोले साली नहीं खाऊंगा। जब हमें पक्का पता चला, हमने बोला चलें आप बहन भाइयों से भी शेयर किस करें। किस को पता है और कौन कौन पकाता है कमेंट में ज़रूर बताएं। वह अपनी ज़ुबान में ही बता दूं जी, जो हमारे ज़ुबान वाले बहन भाई हैं, फागा दे डोडे पके दें जी। हाँ जी, डोडे में डोडे तो जदों का असर लग गया आते मम्मा क्या सर भाई बोले मैं खाऊंगा, मुझे अच्छा लगता है। चले दुआ करें। अच्छे होते हैं, इससे ज़बरदस्त होते हैं, इसमें क्या कोई मैं वही बोला, मेरे को अच्छा ये बच्चों के लिए ज़रा नई बात है। अच्छा जी, सेहरी का टाइम है, मैं थोड़ा सा सालन बना रहा हूँ चिकन का। सालन चने की दाल तो हमारे पास मौजूद है, मैंने बोला चलें थोड़ा सा चिकन मौजूद था, 2-1 प्लेट सालन बना लेता हूँ। साथ ज़रा सा लहसुन मैंने शामिल किया है, लहसुन और अदरक इसे ज़रा सा ब्राउन करूँगा। बीच में टमाटर और मसाले वगैरह शामिल करूँगा। एक हरी मिर्च भी काटी है मैंने बीच में। थोड़ा सा चिकन का सालन बनाते हैं। सोनिया यहाँ पे रोटी बनाने की तैयारी कर रही है। जन पीछे होना है, लाओ नहीं ना। इंशाल्लाह अच्छी सी सेहरी बना लेंगे। अच्छा जी, हसन जो है ना चिकन को देख के हंस रहा है, कह रहा है बाबा ये इतनी ज़्यादा चिकन। कीमा जो है ना, कीमा और मटर में कीमा आलू है, आलू कीमा, पड़ोस से आया हुआ आलू कीमा, आलू मटर, सब्जी का सालन भी है, चने की दाल भी हमने बनाई है अल्लाह पाक का बेश जी। और थोड़ा सा ना हमारे पास चिकन था। जन्नत के बाबा ने बोला चले बच्चे अब रोज़ा रखते हैं तो मैं इनकी इफ्तारी की वजह से जो है ना, सेहरी की वजह से सेहरी की वजह चले थोड़ा सा चिकन के साथ ये कर लेंगे, सेहरी कर लेंगे। फिर तो हसन कह रहा है कि वो बाबा माशाल्लाह से कढ़ाई तैयार कर रहे हैं आपके बाबा आपके लिए। और जो सेहरी के टाइम पे ये समझो आप किसी होटल पे बैठे हुए हो, आपको सेहरी में क्या क्या है, कढ़ाई बन रही है, ये 2 प्लेट कढ़ाई समझ लो। ऑर्डर मिला है आपके लिए, साथ 2 पराठे हो जाएंगे बस। माशाल्लाह शुक्र और अल्हम्दुलिल्लाह। मज़े की बात बताऊं, जो मज़ा चने की दाल के साथ पराठा खाने का आएगा ना जी, पहले हम खाते थे ना, यही खाते थे ना, आप बनाते थे और पराठे बनाती थी माँ, बहुत पहले, आज से 4-5 साल पहले की बात है। यकीन माने जी, चने की दाल आप लोग तो चख नहीं सकते। हमारे घर की चने की दाल, हमारे होटल पे ये वाली दाल 8 किलो जो है ना,
ایک دن میں 8 سے 10 کلو دال نکلتی تھی. اور ماشاء اللہ سے واقعی جی صحیح کہہ رہے ہیں جناب کے بابا. اور خاص پراٹھوں کے ساتھ جو ہے نا چنے کی دال بڑا مزہ کرتی ہے. نان یا پراٹھے. ہاں جی. تو میں نے بولا چلیں ٹھیک ہے تھوڑا سا جو ہے نا بچوں کے لیے چکن کا سالن بھی بنا لیں. میں تو دال ہی کھاؤں گی. تھوڑی سی ٹائم پہلے کر لوں گی سحری, پھر تھوڑا سا واک کر کے دال کو ہضم کروں گی. پھر تھوڑا سا واک ہضم کرنے میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے. جی شکر الحمد للہ. جنت آپ روزہ رکھو گی؟ جی بولتے ہیں, یہ کیا بولتے ہیں؟ ہاں جی کڑی ہو. اچھا جی پھر دیکھ لیں جی گرمی آ گئی اور اس نے اپنا ڈریس چینج کر لی ہے کیونکہ مجھے گرمی لگ رہی ہے. اس پہ روزہ رکھنے کی پوری تیاری ہے جنت کی. جنت نے اگر روزہ رکھا نا تو میں آپ سب کے سامنے کہتا ہوں جی جنت کی میں کل کی جو ہے نا افطار اسپیشل کروں گا. روزہ خوشائی کیا؟ روزہ کشائی کہہ لیں یا کچھ بھی کہہ لیں, جنت کا جو ہے نا کل جو ہے پھر انشاءاللہ. ہاں, سسٹر نے ایک نے جنت کے پیسے بھیجے ہوئے ہیں مجھے. انہوں نے کہا تھا جنت جو بھی چاہے اسے لے کر دے دینا, کھلا دینا. تو اب انشاءاللہ جنت جو بولے گی کل میں جنت کو وہی کھلاؤں گا. کل تک تو میں بھول جاؤں گی. ہاں کل تک تو میں بھول جاؤں مجھے گی. یاد رہے گا نا بیٹا. کیا آپ نے کیا بولا روزہ آپ نے کل روزہ رکھا نا ہاں جی تو کل کی افطار آپ کی اسپیشل ہوگی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. رکھو گی. تو کیا کیا منگائیں وہ کل آپ کو پھر بتائیں گے. ٹھیک ہے چلیں جی میں آپ کو بھی دکھاؤں گا اگر ولاگ میں اس میں ولاگ میں انشاءاللہ وہ اگر آج کے ولاگ میں نہ دکھا سکا تو کل کے ولاگ میں آپ جنت کی افطار دیکھ لیں گے کیونکہ یہ اکثر جو ہے نا یہ ولاگ افطار سے پہلے اپلوڈ ہو جاتا ہے. اب یہ جو اپلوڈ ہوگا وہ افطاری جو ہے نا پھر وہ اگلے ولاگ میں آئے صرف گی. اس سربال کو سیدھا کرو روٹی رکھ دیں. الحمدللہ جی پراٹھے بھی ہمارے تیار ہو رہے ہیں ساتھ ساتھ اور سالن بھی تیار ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے اس کا فالتو گھی میں نکال دوں گا جی. اور یہاں پہ ہمارے پاس چنے کی دال بھی آ گئی ہے, اسے بھی گرم کرتے ہیں ابھی. چنے کی دال بھی گرم کریں, پلیٹوں میں ساری چیزیں ڈالیں. بھوک لگ رہی ہے بچوں کو بھی, مجھے بھی بھوک لگ رہی ہے. میں نے بولا چلیں اب ویسے بھی سحری تو 1.5-2 گھنٹے پہلے ہی ہوتی ہے ہماری. تقریباً 1.5 گھنٹہ پہلے ہوتی ہے. اصل بولتے ہیں کوئی بات نہیں ماما بھوک لگ رہی ہے, میں نے بولا پیٹ بھر کے کھاؤ, گھنٹے کا ہضم کر دینا. الحمدللہ جی کچن بھی سونیا نے صاف کر دی ہے, ساری صفائی کر دی ہے. یہاں جی اس ٹائم پہ روٹیاں بھی بھگو کے رکھ دیتے ہیں, پھر یہ فجر کی نماز کے بعد اوپر چلی جاتی ہیں پرندوں کے لیے. اور جیسے ہی ذرا ذرا سی روشنی ہوتی ہے تو پرندے کیا کرتے ہیں, وہ ایسا لگتا ہے جیسے وہ جو مٹی کا ڈونگا ہے وہ ابھی اوپر سے نیچے گرے گا. ایسا لگتا ہے جیسے شادی ہال کا ہاں کھانا کھل کے وہ پہلے جو زمانے میں نہیں بوفے لگے ہوتے تھے اور بھاگتے تھے لوگ کھانا لینے کے لیے. اس طرح ہوتا ہے جی تقریباً 6:30 نہیں چڑیاں جو ہے نا وہ بڑی طریقے سے آتی ہیں کھاتی ہیں. یہ جو بڑے پرندے ہیں یہ تو ہو شور ایسا ہوتا ہے جی, ایسا لگتا ہے میرے چھت پہ کوئی کود رہا ہے. ایسا لگ رہا تھا چھت پہ کوئی بڑے آدمی ہیں, کوئی شور شرابے کی اس طرح کی آوازیں آتی ہیں. تو پہلے جب میں اٹھتی تھی تو ہم لوگ اوپر اٹھتے نہیں جاتے تھے, رات کو رکھ دیتے تھے کھانا. 2 بار انہوں نے مجھے بولا سونیا پرندے کھانا کھا رہے ہیں. میں نے بولا اوپر چھت پہ کون ہے, ایسے لگتا ہے جیسے کوئی گھوم رہا ہے. تو کہتے ہیں نہیں کھانا کھا رہے ہیں پرندے. تو اچھا جی میں ایک سچی بات بھی کروں, رمضان میں شاید لوگ ہمیں دیکھنا پسند نہیں کر رہے. ہماری یہ سادی سی روٹین پتہ نہیں لوگوں کو پسند نہیں آ رہی. ویو کافی زیادہ رمضان میں ڈاؤن ہو گئے ہیں. ہو سکتا ہے لوگ زیادہ مصروف بھی ہوں لیکن ہمیں 4-5 سال ہو گئے ہر سال رمضان آتے رہے, بلکہ رمضان میں ویو بڑھتے تھے. اس بار پتہ نہیں کیوں کم ہوئے ہیں, کافی زیادہ کم ہو گئے ہیں. اتنے زیادہ کبھی ہماری زندگی میں ویو کم نہیں ہوئے. تو میں نے بولا پتہ نہیں لوگوں کو ہماری جو ہے لائف روٹین پسند نہیں آ رہی ہے. کتنے کروڑ عوام ہے, اس میں سے ہم لوگوں کو 22 کروڑ اس میں سے 700 بندے ہمیں پسند کرتے ہیں. او 22 کروڑ عوام نہیں, یہ بھی کیا پتہ 300-400-500 باہر کے ہیں دیکھنے والے. ہاں یہ ہیں پاکستانی, بلکہ شاید دوسری کنٹری کے بھی ہوں. بلکہ کتنی بھی بہنیں ہماری پرانی انڈیا سے ہیں, ان کے کومنٹ آج بھی جو سب سے پرانے کومنٹ آتے ہیں نا ان میں کچھ کومنٹ ہماری انڈیا کی بہن ہیں 2-3 ان کے ہیں. پاکستانی بھی ہیں پرانی بہنیں, لیکن میں ایک بتا رہا ہوں کہ انڈیا سے بھی دیکھنے والے ہیں. پھر
بنگلہ دیش سے بھی ہمیں دیکھنے والے ہیں، وہ تو آپ کو پتہ ہے، لیکن ہوتے وہ بھی باہر ہی ہیں. اس کے بعد اور جانے کہاں کہاں دیکھا جاتا ہے، لیکن یہ کہ پاکستان سے باہر کافی لوگ دیکھتے ہیں. 600-700 یا زیادہ سے زیادہ 1000 بندہ تو دیکھ ہی لیتا ہے. ہاں اتنا تو ہے نا. شکر الحمدللہ ہماری جو ہے نا صبح ہو گئی ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے رمضان میں فجر کے بعد سوتے ہیں تو پھر زور سے پہلے اٹھ جاتے ہیں. تو ابھی زور کی نماز پڑھیں گے. ابھی اٹھی ہوں میں. جنت سے زیادہ سو رہی ہے، اس کے کپڑے وغیرہ پریس کیے ہیں. ابھی تک تو جنت کا جی روزہ، کیونکہ اس کے آج پھر نیت کر کے سوئی تھی میں روزہ رکھوں گی اور جو ہے نا میں نماز بھی پڑھوں گی. صبح کی نماز بھی یہ کہہ رہی تھی میں پڑھ کے نوں، لیکن یہ ہے کہ صبح کی نماز پڑھنے سے پہلے ہی وہ سو گئی تھی. مجھے کہتی رہی ہے کہ میں نماز پڑھوں گی لیکن سو گئی ہے. تو آج اس کا پھر روزہ ہے. تو چلے میرے والا تھوڑی سی یہ ویڈیو بھی اینڈ کرتے ہیں، تھوڑی سی جو روٹین ہوتی ہے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. ایک تو رمضان میں ٹائمنگ چینج ہو گئی ہے، دوسرا جو ہے نا ویو ہمارے کام ہو گئے ہیں اور ہمارا دل بھی نہیں کرتا ویڈیو بنانے کو. پھر کیا بولے انسان. ہم خود جو ہے نا رمضان میں سچی بات بتاؤں بہت ڈھیلے ہو گئے ہیں. رمضان میں جو ہے نا بس کسی کام کا ہی اس کام کا تو بالکل دل نہیں کرتا. تو چلیں جب تک ہمارے نصیب میں ہے ہم نے کرنا تو یہ ہے ہی ہے، لیکن یہ تو نہیں ہے نا، کہتے ہیں نا گرتا ہے پھر سنبھلتا ہے آدمی، گرتا ہے پھر سنبھلتا ہے. تو چلو کوئی بات نہیں. تو میں نے بولا چلیں آج کی یہ ویڈیو ختم کرتے ہیں، کیونکہ اللہ پاک نے جو نصیب میں لکھا ہوگا، جہاں سے لکھا ہوگا وہ ضرور وہ ملے گا. تو میں نے بولا چلے ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں. پھر جنت کے بابا بھی پھر نماز کے بعد وہ اپنا کھانے کے لیے چلے جاتے ہیں، لینے ہاں کے لیے. ٹائم نہیں ہوتا نا. پھر ٹائم ہی نہیں ہوتا، پتہ ہی نہیں چلتا. اس کے بعد پھر ہم لوگوں نے افطاری وغیرہ بنانی ہوتی ہے. تو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کر دیں، شیئر کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں. اسی دعا کے ساتھ جا رہے ہیں، خوش رہیں، آباد رہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیں اپنے ایمان میں رکھے. ہمیں دیجیے اجازت جی. اللہ حافظ. اللہ حافظ جی.